बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ANN न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शराफत अली अब्बासी। आज मैं इस वक्त मौजूद हूं हल्का पीपी 237 में और इस एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हूं जिसने ज़मनी इलेक्शन पहली दफ़ा लड़ा और अपने सियासी हरीफ को जितने भी सियासी हरीफ थे काफ़ी टफ टाइम दिया उनको। तकरीबन 22,000 की लीड जो है वो हासिल की। अब इलेक्शन 2024 का दौर है। जैसे इलेक्शन कमीशन ने 2024 के लिए ऐलान कर दिया, तमाम तर सियासी पार्टी जो हैं वो अपनी अपनी मदद के तहत जो है अपनी अपनी कोशिशें जारी करी हैं नेक्स्ट इलेक्शन के लिए। इसी तरह मेरे साथ मौजूद है जनाब PP 237 हल्का से मियां राशिद मलकू का वटू साहब। ये उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि वो आने वाले इलेक्शन के बारे में क्या ख्याल रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बहुत मेहरबानी है वासी साहब, आपने मुझे इस काबिल समझा कि आपने मुझे टाइम दिया और मेरा इंटरव्यू देने के लिए तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया सर। सर सबसे पहले तो ये बताएं कि जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया है 2024 के इलेक्शन के लिए, आपकी क्या तैयारियां चल रही हैं, इस हवाले से क्या कहते हैं आप? जी अब्बास सर, मैंने पहली दफ़ा जब ज़िमनी इलेक्शन PP 237 से कंटेस्ट किया था तो मैं ये कह सकता हूँ कि मैं तो उस वक्त से मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह फील्ड में हूँ और अपनी कैंपेन में ही फिरता हूँ, जिसकी आज ये वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ख़ानदान, बहुत से फैमिलीज़ और बहुत से मज़दूर और किसान और ज़मींदार मेरे साथ जॉब पर जॉब मिल रहे हैं और हमारे काफ़िले बनने वाला ग्रुप में शामिल हो रहे हैं। देखा जाए तो मिंचनाबाद के अवाम को एक नया बंदा मिला काम करने के लिए और उसके साथ एक नई शक्ल की सूरत में। इस हवाले से मिंचनाबाद की अवाम के लिए आप क्या करना चाहते हैं? आपके दिल में ऐसी क्या चीज़ है कि जिस वजह से आप चाहते हैं कि आपको मिंचनाबाद PP 237 के लिए आना चाहिए? इस हल्का PP 237 में अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि अवाम बहुत बाशऊर और बावजूर है और इतने मजबूत असाब की अवाम मैंने किसी भी हल्के में नहीं देखी, जिन पर तकरीबन मैं कह सकता हूँ कि 40 साल से एक ही ख़ानदान की हुकूमत कायम रही और उनके जुल्म, जबर और ज़्यादतियों के शिकार होने के बावजूद आज भी अवाम उतनी ही नफरत उन लोगों से करती है जितनी 40 साल पहले करती थी। लेकिन इस हल्का को कोई भी कालूका ख़ानदान के खिलाफ ऐसा कैंडिडेट नहीं आया था जो इलेक्शन के बाद भी अवाम के दिलों में रहे और अवाम के दरमियान रहे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कह सकता हूँ कि जब से मैंने इलेक्शन में हिस्सा लिया आज तक मैं अवाम के अंदर मौजूद हूँ, जिसकी वजह से मुझे पसंदीदा मिल गई है। ज़मनी इलेक्शन आपका पहला इलेक्शन था, अब आपका ये दूसरा इलेक्शन है। पहले की निस्बत अब कितने पुर उम्मीद है आप? ज़िमनी इलेक्शन में तो मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे पीर बनने वाला साहब ने हुक्म दिया था कोई 25 दिन पहले जी। कि आपने इलेक्शन लड़ना है हमारी तरफ से, तहरीक की तरफ से। तो वो तो मेरा था एक तजर्बा, लेकिन आज मैं ये कह सकता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि मैं कॉलेज दौर से पॉलिटिक्स कर रहा था और आज भी मेरे बहुत से दोस्तों से जो कॉलेज दौर में थे आज कोई नाज़िम है, कोई चेयरमैन है और अक्सरियत वकला की है। तो आज मैं ये कह सकता हूँ कि इस इलेक्शन में इंशाअल्लाह ताला मेरे मद्दे मुकाबल जो होगा उसको पता चलेगा कि हम इलेक्शन लड़ रहे हैं, पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था। जिसकी वजह ये है कि आज वो लोग जिनके गर्दनों में सरिया हुआ करता था और लोगों से जब वोट मांगते थे तो एक तकब्बर की सूरत में इख्तियार करके वोट मांगते थे, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके हवाले तवस्सुत से हल्का PP 237 के अवाम को ये कह सकता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला मेरी सियासत ये होगी कि एक रेहड़ी वाली की भी उतनी इज्जत हो और एक 100 मुरब्बा के मालिक की भी वही इज्जत हो। इज्जत जब अवाम की, गरीबों की इज्जत होगी तो इंशाअल्लाह ताला मुझे खुशी होगी। काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे एक खबर चल रही है कि गद्दू का साहबान वापस इलेक्शन 2024 में हिस्सा लेने के लिए आ रहे हैं और बाकायदा तौर पर सियासत में वापस आने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से क्या कहते हैं? वो मेरे भाई हैं, मैं क्योंकि खुद मियां तारिक उस्मान साहब के साथ मैंने काम भी किया था, लेकिन वो ऐसे नवाब लोग हैं कि जब दिल चाहे वो कहते हैं कि हम इलेक्शन लड़ेंगे, जब उनके दिल में आए कि हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे तो अवाम को तनहा छोड़ देते हैं और इंशाअल्लाह ताला जो शख्स अवाम को तनहा छोड़ता है अवाम उसे तनहा कर देती है
اور آج الحمدللہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ گدوں کا خاندان تنہا ہو گیا ہے. وہ اپنی جگیروں پہ الیکشن لڑیں گے, حلقہ میں الیکشن نہیں لڑیں گے انشاءاللہ. اگر گدوں کا صاحبان واپس آ جاتے ہیں, الیکشن میں حصہ لیتے ہیں, ان کے الیکشن لڑنے کا فائدہ کس کو ہوگا اور نقصان کس کو ہوگا؟ نہ ہی کسی کو فائدہ ہوگا, نہ ہی کسی کو نقصان ہوگا. اگر وہ الیکشن لڑیں گے تو اپنا مزید وہ کردار لوگوں کے سامنے لائیں گے اور عوام ان پر اعتماد نہیں کریں گے, اور وہ 4-5 ہزار لے لیں گے ووٹ انشاءاللہ تعالی. اس کے اوپر اب نہیں ہوگا, مقابلہ میرا اور فدا حسین کا ہی ہوگا انشاءاللہ. آپ بطور پی پی 237 میں آپ ایز اے ایم پی اے آئیں گے یا ایز اے ایم این اے آئیں گے؟ میں یہ لڑوں گا کیونکہ پیر صاحب نے مجھے, پیر بنا والا صاحب نے کل مجھے حکم دیا ہے کہ آپ نے ایم پی اے کا ہی الیکشن لڑنا ہے, اور مزید ہم میٹنگ کر رہے ہیں, اور کنٹیسٹ تو میں ایم پی اے کا ہی کروں گا. جس طرح آپ ایم پی اے بننے کے لیے پر امید ہیں, اگر آپ ایم پی اے بن جاتے ہیں تو اس کے بعد منشن آباد کی عوام کے لیے کیا کچھ جو ہے پیکج آپ رکھتے ہیں, کیا کچھ سوچ رکھتے ہیں جو پی پی 237 کی عوام ہے وہ جاننا چاہتی ہے؟ یہ کوشچن جو آپ نے کیا ہے بہت اچھا کیا ہے. اس کا جواب بڑا طویل ہے, کیونکہ میں جب نکلتا ہوں حلقے میں سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ ادھر کوئی بھی کینڈیڈیٹ عوام کی عزت نہیں کرتا تھا, جو کہ ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ منچر آباد کے اگر ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو وہاں وہ ایک کرپشن کا گڑھ ہے. ایم ایل سی کے ریٹ ہیں کہ ₹1,00,000 پہ میں یہ رزلٹ ملے گا, 50,000 میں یہ ملے گا. سب سے پہلے میرا فوکس ہوگا کہ غریب عوام کو ریلیف ملے اور اس کرپٹ ٹولہ سے نجات ملے, اور ہسپتال جو صحت کے لیے, ہماری زندگی کے لیے ضروری ہے, اس میں کرپشن کو ختم کیا جائے. اور دوسرا یہ ہوگا کہ یہاں پہ تعلیمی ادارے بہت کم ہیں. اگر ہم پورے حلقے کا سروے کریں تو یہاں میری بہنوں کے لیے, میری بیٹیوں کے لیے کوئی کالج نہیں ہے, اور یہاں کے اسٹوڈنٹس کا فیوچر بالکل ان لوگوں نے اس طرح تباہ کیا ہے کہ ان کے پاس ایف اے کے بعد تعلیم نہ ہو, تاکہ ان کی سوچ صرف کلرک اور ٹیچر تک محدود رہ جائے. جبکہ میں یہ چاہوں گا کہ یہاں کے نوجوان اسٹڈی کر کے سی ایس ایس اور جوڈیشری کے ایگزام دے کر, انتہائی اسٹڈی کر کے, کیونکہ ہماری زمین بہت زرخیز ہے. یہاں کے جو اسٹوڈنٹ ہیں, نوجوان ہیں, ان میں بہت الحمدللہ بہترین ان کے ذہین لوگ ہیں. جب ان کو اسٹڈی کے مواقع ملیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ میری حلقہ پی پی 237 کے لوگ انشاءاللہ سی ایس ایس کر کے اور جوڈیشری کے پیپرز دے کر انشاءاللہ تعالیٰ منشن آباد کا نام روشن کریں گے. دیکھا جائے تو تحصیل منشن آباد جو مسائل کا گڑھ بن چکی ہے, یہاں پہ ایک مسائل نہیں ہے, مسائل سے زیادہ مسائل ہیں. اب ضمنی الیکشن کے بعد آپ نے تحصیل وزٹ بھی کی ہے, لوگوں کے پاس بھی گئے ہیں, ایسا کوئی ایک مسئلہ جو آپ کو لگتا ہے کہ اس کو حل ہونا چاہیے, چاہے وہ حکومت کسی کی ہو, ایم پی اے چاہے کون ہو, ایم ایل اے چاہے کون ہو, لیکن ایک انسانیت کے ناطے اس مسئلے کو حل فوری کرنا چاہیے؟ یہ بڑا مشکل کام ہے, کیونکہ ہر شعبہ میں ایک گن پڑا ہوا ہے. اگر ہم تعلیم میں جاتے ہیں تو ٹیچرز ٹیچنگ نہیں کر رہے, بلکہ وہ ایک خاندان کی ترجمانی کر رہے ہیں. اگر میں ریونیو کی طرف جاتا ہوں تو پٹواری آپ کی زمین اور میری زمین کسی کے کہنے پر وہ ختم کر کے کسی کے نام انتقال کر دیتے ہیں. جھوٹے معاہدے طے کیے جاتے ہیں, قبضہ گروپوں کی یہاں پہ بھرمار ہے, اور جو سڑکیں ہیں منشن آباد کی اور سیوریج کا سسٹم, منشن آباد شہر میں اگر دیکھا جائے تو سیوریج کا سسٹم ہی نہیں ہے. وہ ٹی ایم اے کے ساتھ مل کر ایم پی اے سب اس طرح کرتے ہیں کہ کچھ حصہ کروا دیا, پھر اس کو ختم کر دیا, اور ساتھ یہ کہا کہ منشن آباد کی ترقی کے لیے کوشاں ہیں. تو جو منصوبہ آتا ہے اس کو ایک منصوبے کو پایا تکمیل تک جب پہنچائیں گے تو پھر یہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ گند صاف ہو جائے گا. تعلیمی اداروں کی طرف دیکھتا ہوں کہ یہاں تعلیم کا بھی فقدان ہے, تو میری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ مجھے عزت بخشتا ہے تو اس ملک میں نظام مصطفیٰ کے لیے کوشش کی جائے, اور لوگوں کی عزت کے لیے سب سے زیادہ ورک کیا جائے, اور پھر تعلیم اور صحت اور پٹواریوں کا سسٹم کو سیدھا کیا جائے.
جس طرح کہ الیکشن کمیشن نے اعلان کر دیا کہ الیکشن ہوگا، آپ بطور ایز اے سیاستدان کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اپنی ڈیٹ پر کامیاب رہے؟ اللہ کرے کہ چیف جسٹس کا حکم نامہ بھی ہے، پریزیڈنٹ صاحب کی بھی مشاورت ہے، الیکشن کمیشن کی بھی مشاورت ہے، لیکن بدقسمتی سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہاں پہ کوئی پتہ نہیں چلتا کہ کیا ہو جائے۔ چلے سر، آخری کوشچن کہ 2024 کے الیکشن میں آپ ایک کیا مثبت سوچ لے کر آ رہے ہیں؟ میں صرف یہی سیاسی حریف کے بارے میں سیاسی حریف کے بارے میں تو میں یہی کہوں گا کہ وہ انسان بن جائیں اور لوگوں کی عزت کرنا شروع کریں، نہ کہ بلیک میل کر کے جھوٹی ایف آئی آرز دے کر معاہدے جھوٹے کروا کر لوگوں کی زمینوں پہ قبضے کر کے اور صرف اپنی مفادات کے لیے لوگوں کو بھائیوں کو آپس میں لڑانا بند کر دے اور حلقے پر رحم کرے۔ بہت شکریہ سر، یہ تھے جناب راشد ملکوکر صاحب جو کہ کہہ رہے ہیں کہ 2024 کے الیکشن میں ضمنی الیکشن کے اب جو ہے وہ کافی ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔